Bismillahirrahmanirrahim। अस्सलामु अलैकुम। मेरे चैनल में आपका इस्तकबाल है। आज की ये वीडियो 7वीं क्लास की किताब अपनी ज़ुबान का लेसन नंबर 3 सबक नंबर 3 फूल वालों की सैर। तो आज हम फूल वालों की सैर पढ़ेंगे। तो मैंने इससे पहले की वीडियो बना दी है, उसमें मैंने एक्सरसाइज मश्क वगैरह कर दी है। तो कुछ बच्चों ने डिमांड करी थी कि आप रीडिंग कर दीजिए, तो इस वाले वीडियो में मैं लेसन की रीडिंग कर दूंगी और एक्सप्लेन कर दूंगी, यानी लेसन को मुताला करके उसका एक्सप्लेनेशन यानी उसकी तशरीह यानी समझा भी दूंगी। तो आप लोग ध्यान से सुन लेंगे, और जो भी बच्चे ज़रूरतमंद हो, जिनकी रीडिंग वीक हो, उनको आप दीजिएगा ताकि उन बच्चों की जो है ज़रूरत पूरी हो सके। तो देखिए, हमारे मुल्क हिंदुस्तान में अलग अलग मज़हबों के मानने वाले रहते हैं। हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई सभी लोग अपने अपने मजहबी त्यौहार जैसे दिवाली, ईद, गुरु पर्व और क्रिसमस बड़े जोश व खरोश से मनाते हैं। अगर हिंदुस्तान की गंगा जमनी तहजीब और हिंदू मुस्लिम भाईचारे को किसी त्यौहार की शक्ल में देखना हो तो दिल्ली के मशहूर मेले फूल वालों की सैर का मेला देखना चाहिए। ये दिल्ली का सबसे मशहूर मेला है, यानी जो दिल्ली में एक मेला निकलता है फूल वालों की सैर। तो इसमें जो हिंदू मुस्लिम सभी लोग हैं ना, तमाम मज़ाहब के लोग इसमें हिस्सा लेते हैं, ठीक है ना। तो ये दिल्ली का सबसे मशहूर मेला है जिसमें सब तमाम मतलब मज़हब के लोग मिलजुल कर हिस्सा ले रहे हैं। इस मेले या त्यौहार की इब्तिदा तकरीबन 250 साल पहले मुग़ल बादशाह अकबर शाह सानी के ज़माने में हुई थी। ये वो ज़माना था जब अंग्रेज़ हिंदुस्तान की हुकूमत में दखल देने लगे थे। अंग्रेज़ हमारे मुल्क में तिजारत की गर्ज से आए थे, लेकिन यहाँ आकर उन्होंने हिंदुस्तान के लोगों में फूट डाली और उन्हें आपस में लड़ाकर कमज़ोर किया, फिर बहुत से इलाक़ों पर काबिज़ हो गए। एक दिन मुग़ल शहज़ादे मिर्ज़ा जहांगीर ने एक अंग्रेज़ पर गोली चला दी। रेजिडेंट अंग्रेज़ ऑफिसर होता था जो बादशाह के दरबारी कामों में दखल दे सकता था। सज़ा के तौर पर अंग्रेज़ों ने शहज़ादे को इलाहाबाद में कैद कर दिया। यानी शहज़ादा जो मिर्ज़ा जहांगीर ने जो एक अंग्रेज़ों पर गोली चला दी ना, तो सज़ा के तौर पर जाने यानी पनिश मिला उनको, शहज़ादे को जो है इलाहाबाद में कैद कर लिया था। बेचारा बादशाह कुछ भी नहीं कर सका। ये ज़माना 19वीं सदी के शुरू का था। इस वक्त अकबर शाह सानी हुक्मरान थे। जब मिर्ज़ा जहांगीर कैसे रिहा होकर दिल्ली आए तो इनकी वालिदा ने बड़ी धूमधाम से महरौली में मशहूर बुज़ुर्ग ख्वाजा बख्तियार काकी के मज़ार पर फूलों की चादर चढ़ाई। शहर के फूल वालों ने जो सुनहरी चादर बनाई थी, इसमें फूलों का पंखा भी लटका दिया। खुशी के इस मौके पर महरौली में एक मेला सा लग गया। यानी जब वो शहज़ादे ने अंग्रेज़ों पर गोली चलाई थी ना, तो उनको कैद कर लिया था। तो उसके बाद जब वो कैद से रिहा होकर आए तो उनकी वालिदा ने बड़ी धूमधाम से जो मशहूर बुज़ुर्ग जो ख्वाजा बख्तियार काकी, उनकी मज़ार पर जो फूलों की चादर चढ़ाई। जब से उसी मौके से जो है महरौली में एक मेला सा लग जाता है। इसी खुशी के मौके पर बादशाह को ये मेला बहुत पसंद आया। तभी से हर साल भादों के शुरू में महरौली की दरगाह और जोग माया के मंदिर में फूलों के पंखे चढ़ाए जाने लगे। इस ज़माने में दिल्ली की आबादी शाहजहां आबाद यानी पुरानी दिल्ली तक महदूद थी, जिसे शाहजहां बादशाह ने बसाया था। बादशाह फूल वालों की सैर का ऐलान करता था तो सारा शहर तैयारियों में लग जाता। लोग नए नए कपड़े सिलवाते, कारखानादार पत्तीदार डालकर पैसे इकट्ठे करते। महरौली इस ज़माने में शहर से बहुत दूर समझा जाता था। वहाँ जाने के लिए रथ, बैल गाड़ी, घोड़े और पालकियाँ इस्तेमाल किए जाते हैं। तो आजकल जो महरौली पास यूँ समझे जा रहे हैं, क्योंकि बहुत सारे हमारे पास फैसिलिटीज़ है ना, फटाक से हम कोई भी गाड़ी लेते हैं, बस ली, फ़ौरन वहाँ पहुँच गए। तो महरौली उस ज़माने में जो बहुत शहर से बहुत दूर है कि जाना बहुत मुश्किल का काम था ना, सवारियाँ भी मुश्किल मिलती थी और लोग रथ बैलगाड़ियों वगैरह पर भी जाते तो बहुत मतलब वक्त लगता था उसमें। गरीब लोग अपना सामान गठरी में बांधकर पैदल ही महरौली चले जाते थे। रास्ते में तरह तरह की दुकानें लगती थी। लोग खाते पीते हंसते गाते महरौली की तरफ चले जाते थे।
کوئی گھوڑے پر سوار، کوئی پالکی پر لدا ہوا، کوہار ہانپتے کانپتے بھاگ رہے ہیں۔ یعنی کہ پورا میلہ ایسا تھا جیسا لگتا تھا کوئی تہوار ہو، ہے نا۔ لوگ نئے کپڑے سلوا رہے ہیں، اپنی دکانیں، دکاندار جو اپنی دکانیں بند کر کے تیاریوں میں مصروف ہو جاتے ہیں۔ اسی طرح اس میلے میں صرف مرد ہی جاتے تھے، عورتیں شہر میں ہی رہتی تھیں۔ گھوڑے کی سجاوٹ اور پالکیوں کی بناوٹ قابل دید ہوتی تھی۔ پھول والوں کی سیر کے موقع پر دہلی کا شہر تقریباً خالی ہو جاتا تھا۔ مہرولی میں رئیس لوگ اپنے مکانوں اور حویلیوں میں ٹھہرتے، عام لوگ باغوں اور کھنڈروں میں ڈیرے ڈالتے۔ بارش کا موسم باغوں میں پیڑوں کا لہلہانا خوب لطف دیتا تھا۔ کڑھائیوں میں پکوان پک رہے ہیں۔ مہرولی کا بازار میووں، مٹھائیوں اور کھلونوں سے پٹا پڑا ہوا ہے۔ پوریوں، کچوریوں، کباب، پراٹھے، بریانی، مظفر اور متنجن کی خوشبو سے گلی کوچے مہک رہے ہیں۔ بادشاہ، شہزادے اور شہزادیاں کئی دن تک مہرولی میں رہتے تھے، کشتیاں دیکھتے، مرغے اور تیتر لڑاتے تھے۔ بادشاہ اور شہزادے شمشی تالاب کے آس پاس بسیرے کرتے۔ مہینے کی 14ویں رات کو مغرب کے بعد پھولوں کا بڑا خوبصورت پنکھا جوگ مایا مندر کے لیے اٹھتا تھا۔ راستے میں مشعل، لالٹین، فانوس اور دیوار گری کی روشنی سے دن کا سا سما ہو جاتا تھا۔ پنکھے کے آگے ڈھول تاشے والے رنگ برنگی وردیاں اور گول ٹوپیاں پہنے زور و شور سے ڈھول تاشے بجا بجا کر آسمان سر پر اٹھا لیتے تھے۔ یعنی ماحول جو ایک دم بارات کا سا ہوتا تھا، ہے نا۔ پہلوانوں کے اکھاڑے زور دکھاتے تھے، سکے کٹورے بجا بجا کر پانی پلاتے جاتے۔ سب سے آخر میں پنکھا اور پھول والوں کا غول ہوتا۔ پنکھا بہت بڑا ہوتا تھا اور بانس کی کھپچیوں پر رنگ برنگی پتیاں چڑھی ہوتی، آئینے لگے ہوتے۔ رنگ برنگ کے پھولوں کی بہار کے ساتھ پنکھا ایک لمبے بانس پر لٹکا ہوتا تھا۔ یہ پنکھے کا یہ جلوس شاہی دروازے کے سامنے پہنچتا۔ بادشاہ بارادری میں سے نظارہ کرتے، بیگمات چلمنوں کے پیچھے سے یہ تماشا دیکھتی رہتی۔ چلمنوں یعنی کہ جو پردے ہوتے ہیں نا، ڈلے ہوئے باریک پردے ہوتے ہیں، اس کو کہتے ہیں چلمنے۔ بادشاہ چلامت باجے والے پہلوانوں اور پھول والوں کو انعام دیتے۔ یہاں سے آدھی رات کے قریب جوگ مایا مندر میں ہندو مسلمان مل کر پنکھا چڑھاتے اور چاند کی روشنی میں تبرک پرساد لے کر واپس آتے۔ اگلے دن اسی دھوم دھام سے خواجہ بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ کی درگاہ پر پنکھا چڑھانے کی رسم دہرائی جاتی۔ بادشاہ اور شہزادے دونوں پنکھے کے ساتھ ساتھ احترام سے چلتے تھے۔ آخری مغل بادشاہ بہادر شاہ ظفر کے زمانے میں پھول والوں کا شہر کا میلہ اور زیادہ بار رونق ہو گیا تھا کہ 1857 میں عوام نے انگریزوں کے خلاف جنگ چھیڑ دی۔ کچھ مہینے بعد یہ جنگ ناکام ہوئی اور دہلی برباد ہو گئی۔ جب مغلوں کی بادشاہت ہی مٹ گئی تو پھول والوں کی سیر کون کرتا؟ چنانچہ یہ میلہ جو ہے بند ہو گیا تھا۔ یعنی کہ مغلوں کے زمانے میں چلا تھا اور مغلوں کی بادشاہت ختم ہو گئی تو یہ میلہ بھی بند ہو گیا۔ آزادی کے بعد ہندوستان کے ہر دل عزیز وزیر اعظم جواہر لال نہرو نے ہندو مسلم بھائی چارے کے اس خوبصورت تہوار کو دوبارہ شروع کرایا۔ شاہی زمانے میں یہ میلہ برسات میں لگتا تھا، آج کل یہ اکتوبر کے مہینے میں ہوتا ہے۔ ان دنوں میں موسم گلابی ہوتا ہے اور ہر طرف ہریالی چھائی رہتی ہے۔ حالانکہ پھول والوں کی سیر میں پہلے جیسا جوش و خروش تو اب نہیں رہا، لیکن حکومت ہند نے ہندو مسلم بھائی چارے کو فروغ یعنی بڑھاوا دینے کے لیے اس تہوار کو زندہ رکھا ہے۔ آج بھی ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی بڑی تعداد میں اس میلے میں شامل ہوتے ہیں۔ یعنی بھائی چارے کو بڑھاوا دینے کے لیے یہ تہوار جو ابھی تک قائم رکھا ہوا ہے نا، پہلے کی طرح پہلے جو دیکھیں بالکل تہوار کا سا ماحول تھا نا، لیکن اب جو ہے اتنا جوش و خروش اور اتنی انتظامات وغیرہ تو نہیں ہوتے، لیکن ہندو مسلم بھائی چارے کا پتہ چلتا ہے نا اس لیے اس تہوار کو زندہ رکھا ہوا ہے۔ تو امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو میری ریڈنگ پسند آ رہی ہوگی۔ پسند آ رہی ہے تو جو کمزور بچے جن کی ریڈنگ ویک ہے ان کے درمیان شیئر کیجیے اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے زیادہ سے زیادہ، کیونکہ چینل کا سبسکرائب کرنا بالکل فری ہے۔ آپ لوگ چینل سبسکرائب کریں گے تو میری حوصلہ افزائی ہو جائے گی، تو پلیز آپ لوگ میری حوصلہ افزائی کر دیا کریں اور میری ویڈیو کو پوری دیکھیں تاکہ آپ لوگوں کی پوری ریڈنگ اچھی ہو۔ اور ہماری ملاقات جو اگلی ویڈیو میں ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔